السلام علیکم، میں محمد افضل، آپ دیکھ رہے ہیں ہماری اردو چینل۔ دوستو، آج میں آپ کو پاکستان میں 3G اور 4G سروس استعمال کرنے والوں میں کتنی تعداد ہو گئی ہے، میں آپ کو اس ویڈیو میں آج بتاؤں گا کہ پاکستان میں موبائل فون استعمال کرنے والوں کی تعداد 14 کروڑ کے قریب پہنچ چکی ہے، جبکہ 3G اور 4G ٹیکنالوجی استعمال کرنے والوں کی تعداد بھی 4.5 کروڑ تک پہنچ گئی ہے۔ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی PTA کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں موبائل فون استعمال کرنے والوں کی مجموعی تعداد مارچ 2017 کے اختتام پر 13.91 کروڑ تک تھی، جو رواں سال اپریل میں بڑھ کر 13.96 کروڑ تک پہنچ گئی ہے۔ صرف ایک ماہ کے دوران موبائل فون استعمال کرنے والوں کی تعداد میں 0.5 ملین کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ دوسری جانب پاکستان میں 3G اور 4G ٹیکنالوجی استعمال کرنے والوں کی تعداد میں بھی ریکارڈ اضافہ ہوا ہے۔ اپریل 2017 کے اختتام تک ملک بھر میں 3G اور 4G استعمال کرنے والوں کی تعداد 4.561 کروڑ تک بڑھ گئی، جبکہ اس سے صرف ایک ماہ پہلے مارچ 2017 کے اختتام پر اس ٹیکنالوجی کا استعمال کرنے والوں کی تعداد 3.98 کروڑ ریکارڈ کی گئی۔ دوستو، یہ تھی چھوٹی سی معلومات جو پاکستان میں 3G اور 4G سروس استعمال کرنے والوں کی تعداد کے بارے میں۔ اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہے تو لائکس اور کمنٹ کریں تاکہ میں مزید آپ کے لیے اچھی ویڈیو بنا سکوں۔ تو مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔